صدر مجلس محترم مولانا اظہری صاحب اسٹیج پر اور سامنے تشریف فرما تمام معزز سامعین، مالیگاؤں اور بھیونڈی دو ایسے شہر ہیں جن میں بہت عزیز رکھتا ہوں، اور عزیز رکھنے کی وجہ یہ ہے کہ بڑے بڑے شہروں میں میں جاتا رہا ہوں، لیکن جتنے تباہ حال اور بے روزگار اور مصیبت زدہ لوگوں کو بحفاظت یہاں آباد ہونے اور ان کے بچوں کو تعلیم دینے کا کام ان دو شہروں نے کیا ہے، کسی شہر نے نہیں کیا ہے، یہ میرے دل سے دعا نکلتی ہے۔ ایک مزدور شخص کسی بڑے سے بڑے شہر میں اس طرح آسودہ ہو کر نہیں رہ سکتا جس طرح ان دونوں شہروں میں رہتا ہے۔ مجھے فخر ہے کہ آج ایک بڑے اہم اور نادر لیکن حساس موضوع پر یہاں گفتگو کرنے کا موقع ملا ہے۔ میں نے سب کی باتیں سنی، بہت اچھی باتیں کہی گئیں، دل سے نکلی ہوئی باتیں کہی گئیں، لیکن میرے بھی کچھ احساسات ہیں۔ مجھے شاعر کا ایک شعر یاد آ رہا ہے کہ جو سانس سے نکلی ہے وہ صدا سب نے سنی ہے، جو تار پہ گزری ہے وہ کس دل کو پتا ہے، جو ہم پر گزر رہی ہے، ہم کسی اخبار کے ایڈیٹر نہیں ہیں، ہم کسی اخبار کے مالک نہیں ہیں، ہم کسی کے ماتحت کام کرتے ہیں، وہاں ہم اپنی بات رکھتے ہیں، اس میں کچھ چھپتی ہے کچھ نہیں چھپتی ہے۔ کل وہ مضمون کو شائع کرنا بند ہو جائے ہم مجبور ہو جائیں گے، ہماری کیا حیثیت ہے؟ لیکن سچ سرخرو ہونے کے لیے ہے، وہ کبھی ہزیمت کا شکار نہیں ہوگا، اس لیے ایک زمانے سے ہم لکھ رہے ہیں، اور جو لکھ رہے ہیں وہ دلوں پہ اثر کر رہا ہے، محسوس کرتے ہیں، وہ اثر کر رہا ہے۔ اس کا اندازہ ہمیں اس سے نہیں ہے کہ ہمارے گلے میں بہت پھولوں کے ہار ڈالے جاتے ہیں، اس کا اندازہ اس سے نہیں ہوتا کہ بڑی خوشحال زندگی ہم گزار رہے ہیں، اس کا اندازہ اس سے ہوتا ہے کہ ہمارے بچوں کو دھمکیاں دی جاتی ہیں، ہمیں دھمکیاں دی جاتی ہیں، کن مسائل و مصائب سے ہم گزرتے ہیں اور سچ بول رہے ہیں، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ہم جو لکھ رہے ہیں وہ کسی کے دل پر اثر کر رہا ہے۔ اور ہمارے کچھ اور ساتھی بھی ہیں جو یہ کام کر رہے ہیں، یہ رام رحیم بابا گرمیت کا جو پورا قلعہ جو ہے مسمار ہوا، جس میں 250-250 ڈھانچے انسانی ڈھانچے برآمد ہوئے، وہ ایک شخص چار صفحے کا اخبار نکالتا تھا، چار صفحے کا اخبار نکالتا تھا تنہا، اور ایک گمنام سادھوی نے اس کا ساتھ دیا، اور اس کے بعد یہ جو حشر ہوا اس کا دیکھیے، اس کو مار دیا گیا، اس کے بیٹے نے پھر اس کو قانونی جنگ لڑی۔ اگر اس نے وہ ہمت نہ کی ہوتی تو یہ کچھ بھی نہیں ہونے والا تھا۔ جو گوری لنکیش نے کیا وہ سب کے سامنے ہے کہ کس طرح ایوان اقتدار پر حکومت کرنے والے لوگوں کو للکارا، اس نے اپنی جان دے دی لیکن لوگوں کے ذہن اور ضمیر کو بیدار کر کے رکھ دیا۔ اور اس دور میں بھی ایسے صحافی ہیں، بات صرف میں اردو صحافت کی نہیں کر رہا ہوں، یوم صحافت بنایا جا رہا ہے، یوم اردو صحافت نہیں ہے، کہ جب گجرات میں 2002 میں فسادات شروع ہوئے ہیں، اس وقت حال یہ تھا کہ اگر مظلوموں کی حمایت میں کسی نے آواز اٹھائی ہے تو اس کا بھی بائیکاٹ ہوا ہے، اس کو بھی تشدد کا شکار بنایا گیا، حالات اتنے تھے کوئی جا نہیں سکتا تھا وہاں۔ اس وقت جو سب سے مخالف اخبار ہمارا سمجھا جاتا تھا انڈین ایکسپریس، RSS کا اخبار، گوئنکا کا اخبار، اس وقت سب سے بہتر رول اسی نے ادا کیا تھا، اور پوری دنیا کو وہاں کے حالات کا جو علم ہوا تھا،
وہ اسی اخبار کے ذریعے ہوا تھا اور ان مضامین اور ان رپورٹس کے ذریعے ہوا تھا جو غیر مسلموں نے لکھی تھی, کوئی مسلمان نہیں. سچی بات کہیں سے آئے, کسی زبان میں آئے, کسی مذہب کے ماننے والے کی زبان پر آئے, اس کا ہمیں استقبال کرنا چاہیے اور ہم اس کا استقبال کرتے رہے. آج بھی ہندوستان کی صحافت میں جو سچی باتیں کہیں آ جاتی ہیں تو ان اخبارات سے وابستہ کچھ افراد ہیں جو اپنے ضمیر کی آواز پر, اپنے جان کو خطرے میں رکھ کے, اپنے بچوں کی خوشحالی کو خطرے میں ڈال کے سچ کی بات کو اجاگر کرتے رہتے ہیں اور اس کے اثرات نمایاں ہوتے ہیں. اتنے فسادات ہوئے, جس وقت بابری مسجد شہید کی گئی, کیبنٹ سیکرٹری ایک مسلمان تھے, گجرات میں جب مسلمان, تو آئی ایس آفیسر وہاں پہ تھے. جب بامبے میں فسادات ہوئے تو آئی ایس آفیسر وہاں تھے گورنمنٹ. کسی مسلمان نے استعفی نہیں دیا, ہرش مندر نے گجرات کے فساد کے اوپر استعمال کیا. اس سے اندازہ آپ کر لیجئے کہ ہماری بے ضمیری بے حسی کس حد تک پہنچ چکی ہے. کبھی آپ اس پہلو سے بھی غور کیجئے, ہمارے خلاف پوری دنیا ہے بے شک, لیکن انہی کے درمیان کچھ ایسے افراد بھی ہیں اور کچھ ایسی مثالیں بھی ہیں جو ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ اندھیرے سے روشنی کی کرن نمودار ہو رہی ہے. جب اندلس میں مسجد قرطبہ پر قبضہ کر لیا ان لوگوں نے اور اس کے بعد اس کو چرچ میں تبدیل کرنے کی کوشش کی, تو سب سے زیادہ احتجاج, پٹیشن, مقدمہ وہاں کی عدالت میں عیسائیوں نے کیا تھا, اور آج پھر اس سلسلے کو جاری رکھا ہے, آج بھی اس کے خلاف لڑ رہے ہیں. جب بابری مسجد کے ڈیمالیشن کا معاملہ ہوا تھا تو سب سے اچھا مضمون ایچ ایم شیروائی نے اکنامک ٹائمز میں لکھا تھا. ہمارے یہاں مسلم صحافی بھی تھے, انگریزی سے وابستہ بھی تھے. یہ معاملہ کس کا ضمیر زندہ ہے اور کس کا ضمیر مر گیا ہے؟ ہم عادی ہو چکے ہیں کہ تالی بجوانے والی تقریر کرنے اور سننے کے, اس لیے حالات ہمارے خراب ہو جاتے ہیں. یوم صحافت پر بھی یہی ہو رہا ہے, قلم کا مذہبی تقدس سراخوں پر. قرآن حکیم نے جو کہا, احادیث مبارکہ میں جو آیا, وہ ہمارا ایمان ہے. یہاں اس قلم کی بات ہے جو آپ کے ہاتھ میں اور ہمارے ہاتھ میں, وہ کتنا آزاد ہے, ہمارا ضمیر ہمارے ساتھ کتنا ہے, اس پہ بات کر رہی ہے. اس لیے کہ صحافت نام ہے باخبر ہونے, خبردار کرنے اور ذہن کی تہذیب کرنے کا نام ہے, اس کی سبیل پیدا کرنے کا نام ہے. ایک ایسا کردار پیدا کرنے کی بات ہے, ایک ایسی جرت بیدار کرنے کی کام ہے کہ سچ کو سچ کہہ سکے, ظالم کو ظالم کہہ سکے, اور اس کا مظاہرہ ہوتا رہا ہے, اس کا مظاہرہ ہوتا رہا ہے. لیکن شیطان تو ہر وقت اپنے کام میں لگا ہوا ہے, وہ کب جھانسا دے دے ہمیں. یہ ایم جے اکبر 1980 میں جب فساد ہوا تو مراد آباد عیدگاہ میں جانے والا یہ پہلا شخص تھا, اس وقت سنڈے کا مدیر تھا. تو پی ایس سی والے نے اس کو پکڑ کے کہا کہ یہاں کیا تم, اگر ہماری ماں بہن ہے تو معاف کریں, کیونکہ سچائی جب تک آپ بیان نہیں کریں گے تو اس کا اثر نہیں ہونے والا. پی ایس سی والے نے سنگینے تان کر کہا کہ یار تم کیا اپنی ماں کی فلاں کرانے کے لیے آئے ہو, یہ جملہ تھا اس کا. اس نے ہیڈنگ لگایا, ہیو یو کم ہیئر ٹو گیٹ یور مدر ریپڈ, یہ اس کی ہیڈنگ تھی. یہ وہی محمد ایم جے اکبر ہے. پھر اس کے بعد کا دور بھی اس کا خوب بڑا اچھا دور رہا, ڈیلی ٹیلی گراف سے وابستہ ہوئے وہ. اس کے بعد وہ کانگریس میں شامل ہو گئے, ارجن سنگھ کے زمانے میں منسٹر آف اسٹیٹ بھی بنے, پھر کانگریس سے علیحدگی اختیار کی, پھر کچھ دن سکوت اختیار کیا, پھر بی جے پی میں آئے, استعفی دیا, تنہا بیٹھے, تنہا پیٹر. پھر ایشین ایج سے وابستہ ہوئے اور ایشین ایج سے اس طرح نکالے گئے کہ وہ دفتر آنے کے لیے گھر سے جب گاڑی میں آ رہے تھے تو ان کو راستے میں خبر ملی کہ اب آپ یہاں کے مدیر نہیں رہ گئے. اس طرح سے معاملہ ہوا ان کا. پھر وہ بی جے پی میں شامل ہوئے, کچھ دن ترجمان کی حیثیت سے رہے لیکن زیادہ ترجمانی نہیں کی. پھر ان کو وزیر بنایا گیا, منسٹر آف اسٹیٹ فار ایکسٹرنل افیئرس,
کہ باہر کے ملکوں میں جا کے کہو کہ بھائی میرا نام ایم جے اکبر ہے اور ہندوستان کے مسلمان بہت اچھی طرح سے ہیں. سارا معاملہ یہ. اس سے پہلے انہوں نے ایک کتاب لکھی اور یہاں اس کا اجرا بھی ہوا بمبئی میں. اس کتاب کو آپ پڑھیے کہ جو حملہ آور ہیں جنہوں نے ہندوستان پر حملہ کیا ان کو یہاں کے لوگوں نے بلایا تھا. اور کنہوں نے بلایا تھا؟ امام انقلاب شاہ ولی اللہ علیہ الرحمہ نے. یہ حضرت فرما رہے ہیں. پھر اس کے کتاب کے اجرا کے سلسلے میں فرماتے ہیں کہ میں تو ان مسلمانوں میں ہوں جو کبھی کبھی عید بقرعید کی بھی نماز نہیں پڑھتا یا کبھی کبھی ہی عید بقرعید کی نماز پڑھتا ہوں. جملہ مجھے کچھ کنفیوز ہے لیکن یہی مفہوم تھا اس کا. تو بتدریج یہ مشرف با کفر ہوتے گئے اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ پھر وہ منسٹر بنائے گئے. لیکن غلط کاریوں کو زینہ بنا کر جو لوگ عروج پر جانے چاہتے ہیں وہ اسی حشر سے دو چار ہوتے ہیں جو ہوا. اب انہوں نے وہ کام کیا کہ نہیں کیا مجھے اس سے بحث نہیں, معاملہ کورٹ میں ہے. ان کا بیان ہے کہ جب سب کچھ مرضی سے ہو رہا تھا اور ان کی حمایت میں اب یہ خاتون نے کورٹ میں بیان بھی دیا ہے, لیکن ان کے خلاف ایک دو نہیں 20 خواتین نے مطالبہ کیا ہے کہ انہوں نے جو کچھ کیا ہے اس کی پوری جانچ ہونی چاہیے. اس میں بعض نے کہا انہوں نے میرے ساتھ بھی یہ کیا ہے. یہ معاملات سب ہوتے جا رہے ہیں. اور صرف تنہا وہ نہیں ہے, یہاں تو آواں کا آواں ٹیڑھا ہے, آواں کا آواں ٹیڑھا ہے. اور صرف انگریزی یا قومی یا دوسری زبانوں کی صحافت کا معاملہ نہیں ہے. اب ذرا اور قریب آ کر دیکھیے تو آپ کو اردو صحافت میں بھی بہت کچھ ایسا نظر آئے گا جس کا آپ تصور نہیں کر سکتے. تو ہم ایک صحافی سے ایک قلمکار سے یہ توقع کرتے ہیں کہ وہ ان چیزوں پر روشنی ڈالے گا, ان گوشوں کو اجاگر کرے گا جو دوسروں کی نگاہ میں نہیں ہے یا دوسرے اس کو بیان نہیں کر سکتے. جب وہ خود ہی اس میں مبتلا ہو جائے گا تو اس سے ہم کیا توقع کریں؟ تو ہمارا معاشرہ تباہ ہو رہا ہے. ہم ہندوستان کے شہری ہونے کی حیثیت سے بھی, ہم عالم انسانیت کے فرد ہونے کی وجہ سے بھی, اور اب امت مسلمہ کا ایک حصہ ہونے کے سبب بھی اس سے دکھی ہیں. کسی مذہب سے ماننے والا آدمی اگر اس کے گھر اخلاق تباہ ہو رہا ہے, اس کا ضمیر مر رہا ہے, تو ہم اس کو برداشت نہیں کر سکتے. یہ ہماری سیرت کے خلاف ہے. ہم اچھی باتوں کا حکم دیں گے. آج صرف اخبار کے دفاتر کا معاملہ یہ نہیں ہے, راہ چلتے ہوئے خواتین کے ساتھ دیکھیے جو ہو رہا ہے. ہم جب گھر سے نکل رہے تھے تو ہمارے بستر پہ جو اخبار تھے اس میں سے ہم نے کچھ کاٹ لیا کہ آپ کو صرف دکھا دیں گے, بات کریں گے الگ سے. کہ ٹائمس آف انڈیا سے میں نے لیا کچھ کاٹ لیا جو ہمارے اس پہ تھا. کیا بولتا ہے؟ میں دے رہا ہوں, دے رہا ایک منٹ. یہ دو تین دن کے اخبار کی بات ہے. ٹائمس آف انڈیا میں ایک نیوز ہے کہ سیکس ابیوز آن سٹی ٹرینز نیئرلی ڈبلز ان ٹو ایئرز. لوکل پہ سفر کر رہی ہے خاتون, کسی نے دھکا مار دیا, کسی نے ہاتھ بڑھا دیا, کسی نے فحش کلمات کہہ دیے, کسی نے گندے اشارے کر دیے, اور صرف دو سال کے اندر یہ واقعات ڈبل سے زیادہ ہو گئے ہیں. یہ سروے رپورٹ. پھر آگے آئیے آپ, مولسٹیشن کیسز آن ریلویز رائز اکراس مہاراشٹر ٹو. یہ صرف بمبئی کی کاسموپولیٹن سٹی کی بات نہیں ہے, پورے مہاراشٹر میں یہی حال. ایسے واقعات بڑی تیزی کے ساتھ بڑھ رہے ہیں. اور دلی وغیرہ میں آپ چلے جائیے تو اور زیادہ ہوں گے. کتنی خبریں ایسی ہیں جن سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ بیٹی اپنے باپ کے گھر میں محفوظ نہیں ہے. ایک دو واقعات نہیں ہیں کہ ان کو ان کے اعداد و شمار پیش کرتے ہوئے شرم محسوس ہوتی ہے. ایک واقعہ اور سنیے, آپ کی توجہ کے لیے میں کہہ رہا ہوں. یہ آئینہ ہے, اس پہ سماج کا عکس نظر آتا ہے. یہ ہم کہہ کر ٹال نہیں سکتے کہ یہ پڑوس کا واقعہ ہے یا فلاں گھر کا واقعہ ہے یا فلاں کمیونٹی کا واقعہ ہے. یہ انسانی معاشرے کا واقعہ ہے جس پر ہمارا سر جھک جاتا ہے. خیر امت بنا کر بھیجے گئے. اس میں
ایک شخص جو ہے ایجوکیٹڈ ہے, اس کا باپ بھی اور بیٹا بھی, بیٹے کی عمر 22-23 سال, باپ کی عمر 44-45 سال, انجینئر, ہائیلی ایجوکیٹڈ. بیٹے نے باپ کا قتل کر دیا, بیٹے نے باپ کا قتل کر دیا, قتل ہو گیا. اب گھر والوں نے کہا نہیں شیزوفرینیا ہے اور یہ ہے وہ ہے وہ ہے. پولیس نے انویسٹیگیشن کیا اور اس لڑکے نے جو اسٹیٹمنٹ دیا ہے اس اسٹیٹمنٹ میں وہ کہتا ہے کہ ہاں خود کچھ جائیداد وغیرہ کا تو جھگڑا تھا لیکن میرا باپ مجھ سے سیکسوئل فیور مانگتا تھا, میرے ساتھ بدفعلی کرنا چاہتا تھا, اس لیے میں نے اس کا قتل کر دیا. یہ باپ بیٹے کا معاملہ ہے. کہاں ہم جا رہے ہیں؟ یہ ہمارا سماج ہے. تو جب پورا سماج بگڑا ہوگا تو کوئی ایک شعبہ حیات کے لوگ کیسے سب کے سب سدھرے ہوں گے؟ حالات بگڑتے جا رہے ہیں, بگڑتے جا رہے ہیں, اور ان کو سنبھالنے والا کوئی نہیں. جو سنبھالنے کا نام لے کر آتے ہیں ان میں خود اس میں ملوث پائے جاتے ہیں. مثالیں میں دے سکتا ہوں لیکن نام لے کر کوئی بات کسی کے خلاف کچھ کہنے سے میں گریز کروں گا. مقصد اصلاح ہے, کسی کو معتوب کرنا نہیں ہے, کسی پر الزام دینا نہیں ہے. مقصد یہ ہے کہ ہم ایک بہتر شخص اور ایک بہتر جماعت و امت کا فرد ہونے کا حق ادا کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں. ہمارے جواب ہے کہ نہیں کر رہے ہیں. ہم لوگ دفتر کے دفتروں میں بیٹھ کے جو کچھ کرتے رہے ہیں, کیا گزرتی رہی ہے ہم پر, کیا کرتے رہے ہیں, نماز کے اوقات میں وہاں جانے پر کیا تان و تشنیع ہوتی رہی ہے ہماری, کیسا کیسا ہمارے پر ظلم ہوتا رہا ہے. ہم وہ لوگ میں نہیں ہیں, ہم لوگ شکل سے آوارہ سمجھ لیے جاتے ہیں. کچھ لوگ بھائی آئیے حضرت قبلہ جناب محترم, ان کو چائے بھی مل گئی, کھانا بھی مل جائے گا, ہمیں تو کوئی نہیں کھلانے والا ہے. لیکن ہماری خدمات, ہماری قربانیاں, ہمارا ایثار کسی سے کم نہیں ہے. اور جو باضمیر لوگ ہیں ان کی رات کی نیند حرام ہو گئی. اس لیے فیض نے کہا تھا کہ ہم شیخ نہ لیڈر نہ مصاحب نہ صحافی, جو خود نہیں کرتے وہ ہدایت نہ کریں گے. برات کا اظہار کیا ہو, شیخ بڑا محترم لفظ ہے, وائز, شیخ, عالم دین, بڑی قربانیاں ہیں ملت کو راہ راست پر صراط مستقیم پر لے جانے کا کام ہمیشہ علماء اکرام کی جماعت نے کیا ہے. ہر دور میں دیکھیے, ہر ملک میں دیکھیے, ہم ان سے قدردان ہیں. ہم نے کبھی وسوسے کے طور پر بھی ان کی خدمات کا انکار نہیں کیا, لیکن اس کے برعکس جو حقائق ہیں اس کو بھی ہماری نگاہ میں. اس لیے ہر زمانے میں وہ معتوب ہوتے رہے, وہ معتوب ہوتے رہے ہیں اس چند لوگوں کی وجہ سے جو جنہوں نے ان کے جیسی وضع قطع بیان اختیار کر لی اور دنیا کو دھوکہ دے رہے ہیں. پڑوسی ملک میں ایک تھے, بہت اچھے مقرر, بڑے اچھے عالم دین, کیبنٹ منسٹر بھی رہے وہاں پہ, لیکن مولانا ویسکی کے نام سے وہ پکارے جاتے تھے, مولانا کوثر نیازی. اسلام کے علاوہ نہیں جانتے تھے لوگ. اور بہت سی مثالیں ہیں. تو غالب نے جو کہا تھا کہ کہاں میخانہ, میخانے کا دروازہ غالب, کہاں وائد, پر اتنا جانتے ہیں کل وہ جاتا تھا کہ ہم نکلے تو اس میں مبالغہ نہیں تھا, ایسے افراد تو ہیں. اچھا چلیے غالب کو چھوڑ دیے, وہ پینے پلانے والا شخص تھا. اکبر تو بہت صوم و صلات کے پابند تھے, نورانی صورت کے حامل تھے, انہوں نے بھی ان کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ خلاف شرع کبھی شیخ تھوکتا بھی نہیں مگر اندھیرے ہیں اجالے وہ چھپتا بھی نہیں. کچھ نہ کچھ تو ہو رہا. مسلم پرسنل لا بورڈ کے اجلاس سے, پلیٹ فارم سے اب کہہ رہے ہیں کہ صاحب یہ ایسا نہیں, ایسا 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 نہیں. بابری 49 میں بابری مسجد میں تالا لگا, 92 میں مسجد شہید کی گئی, مقدمات چلتے رہے, کتنے فسادات ہوئے, کیا کیا ہوا. اتنے سال کے بعد آپ کہتے ہیں کہ صاحب یہ ہماری ذاتی رائے ہے. اگر ذاتی رائے ہے تو آپ اجتماعی پلیٹ فارم پر آئے کیوں؟ آپ اپنے گھر پہ بیٹھے رہتے اپنی ذاتی رائے کے ساتھ. یہ دھوکہ دیا جا رہا ہے, یہ دھوکہ دیا جا رہا ہے. تو ان کی طرف اشارے ان لوگوں نے کیے. فیض نے ان کو نشانہ بنایا. فیض کے بارے میں بھی آپ کہہ سکتے ہیں
کہ صاحب فیض جس فلسفہ حیات کے یا آئیڈیالوجی کے ماننے والے تھے اس میں مذہب اور مذہبی طبقے کے لیے کوئی احترام نہیں ہے. لیکن یہ ہماری غلط فہمی ہے. اس کے بعد شعروں میں بڑی ایمانی غیرت جھلک تھی ہے. وہ فیض تھا جس نے کہا ہے کہ نہیں جاتی کہاں تک نہیں جاتی متائے لالو گوہر کی گراں یابی اور متائے غیرت ایماں کی ارزانی نہیں جاتی. فیض ہے کہ دنیا کے پیچھے پڑا ہوا ہے کمانے کے پیچھے, غیرت کو بیچ رہا ہے, ایمان کو بیچ رہا ہے, کردار کو بیچ رہا ہے, اخلاق کو بیچ رہا ہے. اور دائی سے پیٹ نہیں چھپائے بھائی, ہم لوگ وہ سب دیکھتے رہے کون کیا کر رہا ہے, کس طرح بدلتا ہے اور کب بدلتا ہے. تو یہاں ہندوستان میں دو مثالیں میں آپ کو دے رہا ہوں کہ اس طبقے نے کس طرح ہمیں ذلیل کیا, جنہیں بڑا شوق ہے کہ ہم ٹی وی پر بیان دیں گے, ہم اخباری بیان دے کر لوگوں کو جمع کریں گے. ایک عمرانہ کا مسئلہ آیا, شرمناک معاملہ تھا کہ خسرو صاحب نے بہو کے ساتھ زیادتی کی تھی. اب اس پر جو شرعی پنچائش سے لے کے ٹی وی تک جو ترجمان کہے اور جنہوں نے جس قسم کی بات کی, ایک سیدھی سی ایک جملے میں حضرت مولانا توجہ چاہوں گا, ایک منٹ میں کہہ سکتے تھے کہ بھائی ایسا ہم نے سنا ہے, اس کی تحقیق کریں گے, پولیس بھی تحقیق کرے گی, حقیقت جب سامنے آئے گی تو ہم کہیں گے کہ ہماری کیا رائے, شریعت کی جو رائے ہوگی ہم شریعت کے بارے میں بات کریں گے, اور ملکی قانون کے دائرے میں آئے گی تو پولیس اس کی تحقیق کرے گی, بات ختم ہو جاتی. لیکن باقاعدہ مہاجرائی ہونے لگی, پھر ایک مسلک کے آدمی نے کچھ کہا تو دوسرے مسلک کے آدمی آیا, تیسرا آیا, چوتھا آیا, اس نے اس کو کہا, اس نے اس کو کہا, پورا میڈیا جو ہے مذاق اڑا رہا تھا. کس کون ذمہ دار ہے ہم؟ پھر گڑیا کا معاملہ آیا. گڑیا کا معاملہ یہ تھا کہ ایک لڑکی کی شادی ہوئی, اس کا شوہر غائب ہو گیا, مفقود الخبر, بہت عرصے تک اس نے کوئی خبر نہیں لی. اب وہ اس نے دوسری شادی کر لی, اب اس کا پہلا شوہر بھی آ گیا, دوسرا شوہر بھی موجود ہے, لڑائی ہو رہی. جو شوہر تھا اس کا وہ غائب ہو گیا, بے شک اس نے غلطی کی, اپنا فرض ادا نہیں کیا, لیکن گڑیا نے بھی جو کیا وہ بھی صحیح نہیں تھا. وہ ملکی عدالت میں جاتی یا شرعی کورٹ میں جاتی, علماء کرام کے پاس جاتی, امام صاحب کے پاس جاتی, صاحب ہمارا شوہر اتنے عرصے سے نہیں آیا, ہم گھر کیسے چلائیں, ہمارے بچے ہیں, ہمارا پیٹ ہے, ہماری ضروریات ہم کیسے پورا کریں. تو فسق نکاح کا وہاں سے اعلان ہوتا, اس کے بعد آرام کے ساتھ وہ آزاد ہو جاتی اور شادی کر لیتی ہے. اور اس نے وہ نہیں کیا, اپنے طور پر فیصلے کر لیے, اس کے سارے معاملات ہمارے سامنے آنے لگے. تو جو بے عزتی ملت اسلامیہ کے لوگوں کی ہو رہی ہے, شرعی وضاقتہ کے لوگوں کی ہو رہی ہے, وہ ناقابل برداشت ہوتی جا رہی ہے, وہ ناقابل برداشت ہوتی جا رہی ہے. ایسی ایسی ترجمانی ہو رہی ہے, لگ رہا ہے کہ مذاق بنا لیا ہے ان لوگوں نے, اور پتہ نہیں کس کس ڈیزائن کے لوگوں کو سب پکڑ پکڑ کے ٹی وی پہ لاتے ہیں. ہم لوگ تو ٹی وی بند کر رہے ہیں, بھائی تو سننے ہی لگے, اس کو بات ہی نہیں کرتے, وہ ترجمانی کرنے کے لائق ہی نہیں ہوتا. پھر ہم شیخ نہ لیڈر, اب لیڈروں کا جو حال ہے, ہم چاہے وہ کسی مذہب سے ان کے تعلق رکھتا. وہ نارائن دت تیواڑی بہت بزرگ سیاستدان, یو پی کے چیف منسٹر رہے, سینٹر میں رہے, ریس بیٹھا ہوا تھا, کہنے لگے آپ کو معلوم نہیں ہے جب یہ یہاں سے اندر جا رہی تھی وہ تو وہ ترانہ تھی, اور جب باہر آئی ہے تو قومی ترانہ بن چکی ہے, اسی لیے سب اس کو سلام کر رہے ہیں. یہ مساہمین کا حال ہے, محلے کا کارپوریٹر ہو یا منسٹر ہو یا کسی سیاسی پارٹی کا صدر ہو, سب کے ساتھ یہی معاملہ ہے. دو چار چمچے, دس بیس چمچے لگے ہوئے ہیں ساتھ, وہ غلط فہمی پیدا کرتے ہیں, اس کو بھی گمراہ کرتے ہیں, دوسروں کو بھی گمراہ کرتے ہیں. صحافیوں میں بھی ایسے لوگ شامل ہو گئے جو لفظوں کی حرمت سے واقف نہیں ہے, صحافت کے تقدس سے واقف نہیں ہے, اپنے ضمیر کی آواز کو نہیں سنتے, مگر اس پیشے سے وابستہ ہو گئے. تو فیض نے انکار کر دیا کہ نہیں ہم صحافی بھی نہیں, حالانکہ وہ تو صحافی تھے, صحافت سے وابستہ رہے ہیں, لوٹس کے ایڈیٹر تھے, بیروت سے نکلتا تھا, جس بلڈنگ میں وہ دفتر تھا لوٹس کا اس وقت فیض وہاں موجود تھے, اسرائیل نے بمبارٹمنٹ کیا تھا, ان کی جان بچ گئی تھی, اس درجے کے صحافی تھے وہ, لیکن انہوں نے انکار کیا. اسی لیے کیا کہ ان کے قول و فعل میں, کردار میں بہت
تضاد ہے. تو اس تضاد کو جب ہم واضح کریں, یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم واضح کریں, تو یہ بھی ہمارا فرض ہے کہ جنہوں نے اپنی جان دی اس کا اعتراف بھی کریں. جو لوگ صحافت کی دنیا میں رہتے ہوئے اپنے کو بچائے ہوئے ہیں, دھمکیاں بھی سنتے ہیں, کردار کشی کا بھی شکار ہوتے ہیں, لیکن ہمت نہیں ہارتے, تو ان کی بات بھی کریں. یہ نہیں ہو رہا ہے ہمارے یہاں. اس کی وجہ سے جو ہمارے دوست ہیں وہ بھی دشمن ہوتے جا رہے ہیں, یا عدم توجہ ہی کا شکار ہو رہے ہیں, یا ہم سے کنارہ کشی اختیار کرتے جا رہے ہیں. یہ بڑا مسئلہ ہمارے ساتھ ہو, اور یہ جنسی معاملات پہ تو اور برا حال ہو گیا. ایسے ایسے گندے گندے مضامین لکھے گئے کہ کچھ پوچھئے مت, لطف لینے کے لیے. حالانکہ یہ رونگٹے کھڑے دینے والے واقعات ہیں. ہر چیز جو بری نظر آوے وہ بری نہیں ہوتی ہے, اس کے اچھے نتائج بھی ہوتے ہیں. یہ ہم آج تک نہیں سمجھ سکے. کچھ لوگ بہت تلخ کلامی کرتے ہیں لیکن اس کے اچھے نتائج برآمد ہوتے ہیں. مثلا تاریخ ہے, آپ ہم سے زیادہ جانتے ہیں, حضرت مولانا تشریف فرمائے کہ زبیدہ نے خواب دیکھا, نہایت بدترین, جس کو بیان نہیں کیا جا سکتا, کہ میں چوراہے پہ پڑی ہوں, لوگ آتے ہیں زنا کرتے ہیں اور آگے بڑھ جاتے ہیں. کانپ گئی, گھبرا گئی, صبح اپنی خادمہ کو امام صاحب کے پاس, جو خواب کی تعبیر بنانے میں امام کا درجہ جن کو دیا گیا, امام ابن شیری یا نام ہے ایسا, اپنی خادمہ سے کہا کہ جا کے بولنا کہ میں نے خواب دیکھا ہے. تو گئی, جب کہا تو امام صاحب نے کہا کہ نہیں بھائی, تم نے نہیں دیکھا, جس نے دیکھا اس کو بھیجو. پھر جب خود مجبور ہو کر آئی اور بتایا تو انہوں نے مبارکباد دی, کہا کہ اللہ تعالیٰ تم سے ایسا کام لے گا کہ مخلوق خدا کو نفع پہنچے گا تم سے. تو نہر زبیدہ کی تعمیر کا سہرا زبیدہ کے سر ہے. حجاج آتے تھے, نہر میں ڈول ڈالتے تھے, پانی نکالتے تھے, سیراب ہو کر جاتے تھے, یہ اس کی تعبیر آئی. پھر امام ابو حنیفہ کے زمانے میں ایک پاگل عورت حاملہ ہو گئی, جو گھورے پر پڑی رہتی تھی, جس کو سدھ نہیں تھی, نہ اپنے جسم کی نہ کسی کپڑے کی. اب حیرت میں لوگ مبتلا ہو گئے, بھائی یہ عورت کے ساتھ کون جا سکتا ہے, کون کیا کر سکتا ہے. لوگ گئے حضرت امام صاحب کے پاس, امام صاحب نے کہا کہ ایسے ہی کسی آدمی کو پکڑو. گئے تو دیکھے جہاں بستی میں پیچھے غلاظت جب جمع ہوتی تھی, گندا پانی جمع ہوتا تو اس میں ایک آدمی نہا رہا, اس کو پکڑ کے دو چار ہاتھ لگایا تو اس نے قبول کر لیا, کبوتر با کبوتر, باز با باز. تو صحافت میں نہ سب خراب ہے نہ سب اچھا ہے, قلم سے نہ سب اچھا لکھا جاتا ہے نہ سب برا لکھا جاتا ہے. اس کی طرف اشارے کرتا ہے کون, وہ ہمارے صحافی ہیں, آج بھی کر رہے ہیں. آپ کو جو بھی علم ہوتا ہے کوئی دوسرا طبقہ نہیں کرتا, وہ صحافیوں کے ذریعے اس کا علم ہوتا ہے. صحافیوں نے ہمیں بتایا کہ 7 سال اور 8 سال کی عمر بچیوں کے کھیلنے کھانے کی ہوتی ہے, خواب دیکھنے کی ہوتی ہے. اب ان کو اغوا کرایا جا رہا ہے یا خریدا جا رہا ہے. جو خرید کر لایا جاتا ہے 7 سال 8 سال 9 سال کی بچیوں کو, پھر ان کو انجیکشن دیا جاتا ہے کہ بلوغت کے آثار ذرا جلدی نمایاں ہو جائے, جسم میں بڑا ہو جاتا ہے انجیکشن کی وجہ سے. پھر ان کو مدہوش کیا جاتا ہے, مدہوشی میں ان کی عصمت کو تار تار کیا جاتا ہے. جب ان کا نشہ اترتا ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ ان کی عصمت تار تار ہو چکی ہے, اب رونے اور اسی دلدل میں پڑے رہنے کے علاوہ ان کا کوئی صورت نہیں رہتی. اس میں ایک ڈاکٹر بھی مبتلا تھا, پورا واقعہ ہمارے سامنے آیا, اور کئی جگہ شیلٹر ہوم بنائے گئے مخیر حضرات کے پیسے سے اور گورنمنٹ کے پیسے سے, گورنمنٹ کی امداد سے چلایا جاتا ہے. بے سہارا خواتین کو دعوت دی گئی کہ آئیے اور یہاں پہ آپ آرام سے رہیے, ہم آپ کی حفاظت کریں گے. جب وہ آئیں تو پہلے ان کی عزت لوٹی گئی, پھر جسم فروشی پر مجبور کیا گیا. کتنے واقعات ہوئے اس سلسلے. پھر ہماری خواتین نے, جنہوں نے ہمت کی کہ صاحب مزاحمت کرنے کے خلاف, دست درازی کرنے والوں کے خلاف ہم بہادری کا مظاہرہ کریں, ان کو روکیں, تو گنڈوں کا ٹولہ ٹوٹ پڑا, ان کا ہڈی پتلی ایک کر دی, وہ کتنے دن ہاسپٹل میں پڑی نہیں, ایسا واقعہ ہوا. سماج میں اور فردن فردن کتنے واقعات میں بتاؤں, کتنی لڑکیاں
इसलिए बैठी हुई हैं, उनकी शादियां नहीं हो रही हैं कि उसके बाप के पास जहेज के लिए पैसा नहीं है। समाज में कितनी लड़कियां इसलिए बैठी हुई हैं, शादी नहीं हो रही है कि वो कुछ कमसूरत हैं। कितनी लड़कियां ऐसी बैठी हुई हैं कि उनके कुफू का मामला निकाला गया कि भाई इनके कुफू का लड़का नहीं मिल रहा है। ये हमारी बेईमानी और बददयानिति है कि कम सूरत लड़कियों के साथ, गरीब लड़कियों के साथ, गैर कुफू की लड़कियों के साथ हम जना करने के लिए तैयार रहते हैं, निकाह करने के लिए तैयार नहीं होते। इस पर किसी ने कभी तवज्जो की हमारे यहां? अरे बाहर जाके क्या हो रहा है, जरा आंखें खोलिए, जरा उस चीज को समझिए। हम जिस मकान में बाइकल्ले पर रहते हैं बॉम्बे में, हमारे घर और मस्जिद के दरमियान दो शराबखाने थे, आजकल एक बंद है। तो बांधे के फसाद से पहले हम लोग नीचे बैठ जाते थे कुर्सी लगा के, कभी एक दो बुजुर्ग आदमी थे तो उनके साथ कभी मैं भी बैठ जाऊं। तो 12 बजे के बाद वहां से लड़कियां निकलती थी शराब खाने से, जो साकी गिरी का काम करते बाद में। तो वहां हमारे एक जुम्मा नाना थे बुजुर्ग आदमी, तो एक लड़की निकली तो उसने सलाम किया, तो सलाम किया तो मुझे ताज्जुब हुआ। अब उस पर मैंने बरसों काम किया, बरसों काम करने के बाद नतीजा ये आया कि बार रूम में शराब पिलाने का जो काम करती हैं जो लड़कियां, उनमें अक्सरियत मुसलमानों की है। इतनी गैरत अभी उनमें बाकी है कि शहर की लड़की सबब में जा रही है, सबब की लड़की शहर में आ रही है, और वो इस अजाब में मुब्तला ये है कि किसी के शौहर ने छोड़ दिया है, किसी का भाई नालायक है, किसी के बॉयफ्रेंड ने उसके साथ बदकारी की और फिर उसको कहीं का नहीं रखा। अब वो अपने को जिंदा रखने के लिए और अपने घर वालों को और अपने मुतालिकीन को जिंदा रखने के लिए इस पेशे में आ रहे थे। हम बहुत कुछ अच्छे काम करते हैं, लेकिन जो बुराई में इसलिए मुब्तला हुआ है या मुब्तला कर दिया गया है कि उसकी रोजी रोटी छिन गई थी, उसका वकार छिन गया था, उसकी आबादकारी का काम हम अभी नहीं कर रहे हैं, ये हमारा अलबिया है, ये हमारा अलबिया है। और ये सिलसिला मुसलसल बढ़ता जा रहा है, कहीं सामाजिक कंपल्शन की वजह से, कहीं इक्तसादी खराबियों की वजह से, कहीं और किसी वजह से। फिर एक और बहुत बड़ी वजह है जो हमारी बच्चियां और हमारी औरतें बिगड़ रही, मर्द भी बिगड़ रहे हैं, मर्द भी बिगड़ रहे हैं कि एक नवबियाहता जोड़ा छत्तीसगढ़ या झारखंड के कहीं जा रहा था, वो रास्ता भटक गया तो जंगल में भूल गया रास्ता किधर जाता है। अब वो रात होने लगी, शाम होने लगी, पेट्रोल भी खत्म हो गया, तो बड़ा परेशान। अब वो पैदल घूम रहा है जंगल का इलाका, एक जवान लड़की एक जवान लड़का, दूर कहीं एक उजाड़ मकान जैसी कुछ एक स्ट्रक्चर सा कुछ नजर आया, उसमें दाखिल हुआ। अभी वो लोग देख ही रहे थे कि एक आदमी उनसे आया और आके बरहम होने लगा, अभी आप कैसे आए, कौन आए, कहां से आए, कैसे आए, ये वो करने लगे। तूने तो बताया भी हम रास्ता भटक गए, रात हो रही है, जंगल का मामला है, पेट्रोल भी खत्म हो गया, आप हमें रास्ता बता दें ताकि हम निकल जाएं आज। तो उसने कहा कि अब ये रात के वक्त तो आप नहीं जा सकते, सुबह तक इंतजार कर रहा, मरता क्या ना करता वहां पे, रुक गए वो लोग। लेकिन रात बड़ी बेचैनी और बड़े खौफ और दहशत में गुजरी। अब सुबह वो शख्स उनको पहुंचाने वाला था सड़क तक, सुबह एक टोला आया और आके उन पर हमला आवर हुआ और दोनों को काबू में करने की कोशिश की, लड़के को भी और लड़की को भी बोरे में बंद करने की कोशिश की। और वो जो मखलूक थी जो उन पर हमला आवर हुई थी, किसी की आंख बाहर निकली हुई है, किसी की नाक अंदर है, किसी का हाथ टूटा हुआ है, किसी की कमर से पतली गायब है, ऐसी अजीबुल खिलकत मखलूक। और हमलावर हुई, इन्होंने दफा किया, लड़ाई हुई, लड़की पर उन लोगों ने काबू पा लिया और बोरे में उसको बंद कर लिया, लड़के को कुछ ही मारी वो बेहोश होकर गिरा। लेकिन जब तक पुलिस टीम आ गई इनकी तलाश करने, फायरिंग किया, ये किया, वो किया, उसमें कुछ मारे गए, कुछ पकड़े गए, कुछ हुआ, बरवक्त पुलिस का आना इनके लिए नियमत साबित हुआ। अब पुलिस को ये तजस्सुस कि ये हैं कौन ये लोग,
स्टेट सीआईडी को मामला सौंपा गया। देखिए ये कोई मैं अफसाना आपको नहीं सुना रहा हूं, ये गवर्नमेंट की रिपोर्ट बता रहा हूं आपको। तो नतीजा वहां से ये सामने आया कि एक गांव में एक शख्स और उसकी बीवी और एक आदमी और उसके खानदान के वो जादू किया करते थे, जादू किया करते थे, और गांव वालों ने उन्हें गांव से निकाल दिया कि नहीं आप यहां नहीं रह सकते। दूसरे गांव वालों ने उनको रहने नहीं दिया, तो जंगल में रूपोश होने पर वो मजबूर कर दिए गए। अब जंगल ही में कुछ दिन जब गुजार दिया इन्होंने, तो इंसान के अपने अपने जिस्म के कुछ तकाजे हैं, उसे कपड़ा चाहिए, खाना चाहिए, भूख लगती है, कुछ दूसरी इश्तिहा भी है उसकी। तो जो कपड़े उपड़े जो लेकर गए थे कुछ दिन तक बाद वो खत्म हो गए, तो जो कुछ जंगल में इधर उधर से पड़ा मिल जाता वो पहन लेते, जो जंगल में मिल जाता खा लेते, जिसने की भूख कहां मिटाए। कुछ दिनों तक तो चला मामला, उसके बाद ये हुआ कि बाप बेटी के साथ लग गया, बेटा मां के साथ लग गया, और जो नई नस्ल उससे जो पैदा हुई वो भी एक दूसरे के साथ लगने लगी, और ये उसका नतीजा था कि उनका जिस्म और उनकी सूरत मस्क कर दी गई। अदलो इंसाफ फकत हश्र पे मौकूफ नहीं, जिंदगी खुद भी गुनाहों की सजा देती है। ये एतार था कुदरत के कि जिनके साथ मुनाकहत हराम है उनके साथ ये रिश्ता करने का ये अंजाम होता है, ये सामने आया। आज हमारे यहां ये इल्लत भी बढ़ गई मुसलमान लड़कियों में, मुसलमान खवातीन में ये जादू टोना का साला बड़ा रुझान पड़ गया है, ये बाबाओं ने बड़ा खराब कर दिया हमारा। ये सिफली इल्म के बाबा हैं, ये फला हैं, ये फला हैं, फला हैं, फला हैं। अरे जब तक शैतानी इल्म आपको उस वक्त तक आएगा ही नहीं जब तक आप ईमान से महरूम ना हो जाए। हमारी मुस्लिम खवातीन वहां जाती क्यों है? आपस के झगड़ों की वजह से, खुदा पर ईमान में कमजोरी की वजह से, शैतान के वरगलाने के सबब। तो कुछ दुनियावी असबाब भी हैं, कुछ गैर मरई असबाब भी हैं, और उनकी वजह से हालात खराब होते जा रहे हैं। तो सहाफी भी कोई आसमान से नहीं आया है, उसमें कुछ ने अपने नफ्स पर काबू रखा, कुछ नहीं काबू रख सका, कुछ अच्छा था बिगड़ गया, कोई शुरू से बिगड़ा हुआ था। तो ये यौम सहाफत की मुनासिबत से हमें एक पैगाम देना है कि जिस समाज में हम रहते हैं और जिस तबके से हमारा ताल्लुक है उसके कुछ तकाजे हैं, उसका कुछ पैगाम है, उन तकाजों को पूरा करना है, उस पैगाम को आम करना है कि हम खुद भी इंसानियत के शरफ से नीचे ना आए और दूसरों को भी नीचे ना आने दें। जब ये हम अपनी जिंदगी का पैगाम भर देंगे और हमारे कौल व फेल का तजाद खत्म हो जाएगा, हमारी गुफ्तगू और हमारा किरदार एक हो जाएगा, तो हालात बदलेंगे। इसकी तरफ हमें तवज्जो देनी है। लफ्ज और मानी के रिश्तों को सही माने में जब हम समझने लगेंगे तब हालात हमारे यहां बदलेंगे। जब तक ये नहीं होगा हालात हमारे नहीं बदलेंगे। ये रेडीमेड तकरीर करके ताली बजाने का जो रुझान है ये हमें तबाही की तरफ ले जा रहा है। तजिया करना सीखिए, अहद करना सीखिए, अपनी जिंदगी के साथ दूसरों की जिंदगी को बदलना सीखिए। आप किसी को बुराई में मुलव्वस देखें तो यह देखिए कि भाई वो किसने उसको मुलव्वस किया, वो क्या असबाब थे, और किस तरह हम उनको बुराई से भलाई की तरफ ला सकते हैं। अगर हम ये करेंगे तो आज हालात बदलेंगे। तो यौम सहाफत पर अब्दुल हलीम सिद्दीकी ने और दूसरे हजरात ने इस महफिल का इनेकाद किया, मैं इनको मुबारकबाद देता हूं, मुबारकबाद देता हूं कि एक अच्छा काम की इब्तदा की है, लेकिन एक जलसा कर लेने पर पूरे हालात नहीं सुधरेंगे, सब भूल जाएंगे यहां से निकलने के बाद। फिर भाई शमीम तारिक ने बहुत गंदी बातें कर दी, हां सब कर दी, गंदे काम होंगे तो गंदी बातें तो होंगी, अच्छी बातें कहां से आएंगी? लेकिन गंदी बात और गंदे काम दोनों से निजात की क्या सूरत, तो इस पर हमें गौर करना पड़ेगा। इस पर गौर जब हम करेंगे तो पाकिजगी की राहें, पाक नफसी की राहें, बेहतरी की राहें खुद बखुद बरामद होंगी, अंधेरे खुद छटेंगे, उजाले खुद हमें राह देंगे। शुक्रिया।